محمد رسول اللہ
Yeah.
جانے والے نیل رنگ کا نیل بڑھی مردانہ مرادا پیغمبر کی ساری سندر سندر بات یاد رکھو نیل سور مر کر سور ایشور سے سور پر حضور نے منع ہے ایک نیل جگہ میں سور مر کا اگر کوئی بجے تو شادی والوں سے گھر ملے گا آرام کا مارا نہیں جڑی تھی جہاں کوئی سودے آرام ہے اگر نبی کا کلمہ پڑھ دے گے نبی کا محبت دے گے کوئی سارا طریقہ بلا اپنا یہ ہونے والا ہے کھلانے والا ہے مسلمان کا طریقہ کہنی مسلمان حکم یہ نبی علیہ السلام نے طریقہ اپنایا وہ طریقہ اپنے سے طریقہ اللہ کے پاس ابو دیکھ
کیا دیکھا اللہ کے نبی فرمائے اللہ الیتنا بلکھائی بھی جنت تنور جنت تنوروں نے روکے والا اسے جنام لکھوڑا شیالے کے سمے کو موکلا اندر سے بارہ تنی پرسی ہے یہ شوڑے پہلی کا اجران انا شوڑا سے چکو جو مر سے اور جا مر بھی نہ کیتا ہو پہلی نہ گیا یہ میں بارہ سے بھروں کو نہیں کر دیا میں پر بار تنے کھلے گی میں گیا رہے کون بندے نے ایک کون ان کا فرکول کی جنے میں پکنے پاندہ لکھا جا میں چونے لکھا اور ماں کو بچہ بن کے مشہور پوچھو اور ماں
عمل اور پھر وہ چلے انسان اگر وہ ایک موت کے بعد پچھلے بول بولنا ختم کر پڑا تو پڑھنا پوری پرفیکٹ بابل والا لوگ پیلا ہو سکے Thank you.
کیونکہ
زمین سے قبضے کر لینا، غریب والے پاؤں سے قبضہ کر لینا، اللہ اللہ کبھی بیمار ہے بندے نہ گئے تو اسے قبضہ کے لیے واپس نہیں ملتا، مانگتا حج پڑا اندر سے میرا معاف نہ کرے گا، جس کی شہر مان کو معاف نہ کرے گا۔ اللہ کے پاس پیغمبر کیوں خرید کر آئے؟ اللہ کے نبی بناؤ چلو گے گرا بلا آگے اور کرے جوان لنگے مرد بھی لگے اور کرنے گیا بھارت بندہ کرانے یہ ان کو چرچا بند کر لے کے جانے اللہ کے پاس پیغمبر یہ ہو مر گئے یہ ہو اور کہیں یہ اپنے فطرے کو چھوڑ کے اللہ اللہ چلے شہر کر رہے جانا مر بھی جائیں گے اور بھی جائیں گے اللہ کے نبی فرمائے جہنم جان نمک سے پڑھا نبی جس نے نبی کا ہے ہمارے ساتھ نبی کا حکم کا نام ہے ہمارے ساتھ اور دوائی دے دی اگلا ہمارے کا 40 روپیہ اس سب کا
مسلمان خدا کا نام آگے کے نام جبران کے بندے مسلط کیلے کے نام ہے جہاں صحیح کے بندے مسلط کیلے کے نام ہے میری فتح ماری آج مجھے سرکاری بندہ ایک سو ہی لاکھ بڑی گئی نگر ایک سو ہی لال ہے حکومت کے ملک میں ٹیکسٹ کا بھی نام تھا لفظ آپ اللہ
پاس پیغمبر جس نے نکال کی تھی محمود کی نے کہا اٹھایا آزادی کی پی تھوڑا جا کو منچے اسے بدل کو محمود خلاف نبی کی نے کہا پانی صحابہ نے پانی نکالیا پانی ختم ہو گیا اللہ اللہ لیکن اللہ کو صحابہ نے جان جانور بھی ہیل گئے جان مال بھی ہیل دیا اللہ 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 کے پاس پیغمبر سے بول رہے یا رسول اللہ پانی ختم تھی گئے تھوڑا موٹا پانی تھا ختم تھی گئے خود اٹھا پانی جائے گی دوسروں کا پانی جائے گی چاند کو پانی پیا میں بندے کو پانی پیا میں پانی جائے گی خود پانی سوچے اللہ کے پاس پیغمبر نے اپنے ہاتھ والے کو تیر دیتا اور میں تیر گزار لو ان کو جیسے سہار لو پورے پانی اللہ کے پاس پیغمبر تیر آگے مال کا پڑھنے جائے پڑھی اللہ کے پاس پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تیر والی کا میں تیر کام جو Yeah.
سب
اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ